کوئٹہ سمیت بلوچستان کے مختلف علاقوں میں پشتون کلچر ڈے کے موقع پر بچوں، نوجوانوں اور بزرگوں نے روایتی لباس اور پگڑی پہن کر اپنی ثقافت سے محبت کا اظہار کیا۔ ہم دنیا کو یہ پیغام دینا چاہتے کہ ہم پشتون پر امن، ہم نہ دہشت گرد ہیں، ہم امن پسند لوگ ہیں۔ شہریوں نے اپنے اپنے انداز میں پشتون ثقافت سے بھرپور محبت کا اظہار کیا۔ کسی نے روایتی لباس اور پگڑی پہن کر دوستوں کے ساتھ سیلفیاں بنائی تو کسی نے دوستوں یاروں کے ساتھ گپ شپ کر کے دن کو یادگار بنایا۔ ہم یہ دنیا کو باور کرایا کہ ہمارے تہذیب، ہمارے کلچر، ہماری میوزک، ہماری زبان، ہمارے اقدار، ہماری تہذیب، ہمارے یہاں کے جو رہنے والے لوگ ہیں وہ اپنے امن کی ایک پیغام دینا چاہتی ہے۔ شہری کہتے ہیں پشتون ثقافت پشتون قوم کی روایات، تہذیب اور ثقافت کی امین اور آئینہ دار ہے۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ پشتو سمیت تمام مادری زبانوں کو قومی زبان کا درجہ دیا جائے۔ کیمرہ مین ظفر بلوچ کے ساتھ نور العارفین، ساما، کوئٹہ۔